بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت عیسیٰ تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے ایک پہاڑ کی طرف جا رہے ہیں. ایک آدمی نے بلند آواز سے پکار کر کہا، اے خدا کے رسول، آپ اس وقت کہاں تشریف لے جا رہے ہیں؟ وجہ خوف کیا ہے؟ آپ کے پیچھے کوئی دشمن تو نظر نہیں آتا؟ حضرت عیسیٰ نے فرمایا، میں ایک احمق آدمی سے بھاگ رہا ہوں، تو میرے بھاگنے میں خلل مت ڈال. اس آدمی نے کہا، یا حضرت، آپ کیا وہ مسیحا نہیں ہیں جن کی برکت سے اندھا اور بہرا شفا یاب ہو جاتا ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں. اس آدمی نے کہا، کیا آپ وہ بادشاہ نہیں جو مردے پر کلام الہی پڑھتے ہیں اور وہ اٹھ کر کھڑا ہو جاتا ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں. اس آدمی نے کہا، کیا آپ وہ ہی نہیں کہ مٹی کے پرندے بنا کر ان پر دم کر دے تو وہ اسی وقت ہوا میں اڑنے لگتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، بے شک میں وہی ہوں. پھر اس شخص نے حیرانگی سے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس قدر قوت عطا کر رکھی ہے تو آپ کو کس کا خوف ہے؟ حضرت عیسیٰ نے فرمایا، اس رب العزت کی قسم کے جس کے اسم اعظم کو میں ان اندھوں اور بہروں پر پڑھا تو وہ شفا یاب ہو گئے، پہاڑوں پر پڑھا وہ ہٹ گئے، مردوں پر پڑھا وہ جی اٹھے. لیکن وہی اسم اعظم میں نے احمد پر لاکھوں بار پڑھا لیکن اس پر کچھ اثر نہ ہوا. اس شخص نے پوچھا، یا حضرت، یہ کیا ہے کہ اسم اعظم اندھوں، بہروں اور مردوں پر تو اثر کرے لیکن احمق پر کوئی اثر نہیں، حالانکہ حماقت بھی ایک مرض ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا، حماقت کی بیماری خدائی قہر ہے.